علی کے لال محمد کے چین یاد آئے، چلی تھی بات وفا کی حسین یاد آئے۔ رات آئی ہے شبیر پہ یلغار بھلا ہے، ساتھی نہ کوئی یار نہ غمخار رہا ہے، مونس ہے تو ایک درد کی گھنگھور گھٹا ہے، مشفق ہے تو ایک دل کے دھڑکنے کی صدا ہے، تنہائی کی غربت کی پریشانی کی شب ہے، یہ خانہ شبیر کی ویرانی کی شب ہے۔ دشمن کی سپاہ خواب میں مدہوش پڑی تھی، پل بھر کو کسی کی نہ ادھر آنکھ لگی تھی، ہر ایک گھڑی آج قیامت کی گھڑی تھی، یہ رات بہت آل محمد پہ گھڑی تھی، رہ رہ کے بکا اہل حرم کرتے تھے ایسے، تھم تھم کے دیا آخر شب جلتا ہے جیسے، ایک گوشے میں ان سوختہ سامانوں کے سالار، ان خاک پسر خاک نما ویرانوں کے سردار، تشنا لب و درماندہ و مجبور و دل افکار، اس شان سے بیٹھے تشہے لشکر احرار، مسند تھی نہ خلت تھی نہ خدام کھڑے تھے، ہاں تن پہ جدھر دیکھیے 100 زخم سجے تھے، کچھ خوف تھا چہرے پہ نہ تشویش ذرا تھی، ہر ایک ادا مظہر تسلیم و رضا تھی، ہر ایک نگاہ شاہد اقرار و وفا تھی، یہ جنبش لب منکر دستور جفا تھی، پہلے تو بہت پیار سے ہر فرد کو دیکھا، پھر نام خدا کا لیا اور یوں ہوئے گویا، الحمد الحمد قریب آیا غم عشق کا ساحل، الحمد کے اب صبح شہادت ہوئی نازل، بازی ہے بہت سخت میان حق و باطل، وہ ظلم میں کامل ہے تو ہم صبر میں کامل، بازی ہوئی انجام مبارک ہو عزیزوں، پھر صبح کی لو آئی رخ پاک پہ چمکی، اور ایک کرن مقتل خوناک پہ چمکی، نیزے کی انی تھی خس و خاشاک پہ چمکی، شمشیر برہنا تھی کے افلاک پہ چمکی، دم بھر کے لیے آئینہ رو ہو گیا صحرا، خورشید جو بھرا تو لہو ہو گیا صحرا، پر باندھے ہوئے حملے کو آئی صفے آدھا، تھا سامنے ایک بندہ حق یکا و تنہا، ہر چند کے ہر ایک تھا ادھر خون کا پیاسا، یہ روب کا عالم تھا کہ کوئی پہل نہ کرتا، کی آنے میں تاخیر جو لیلائے قضا نے، خطبہ کیا ارشاد امام الشہداء نے، فرمایا کہ کیوں در پے آزار ہو لوگوں، حق والوں سے کیوں برسرے پیکار ہو لوگوں، واللہ کے مجرم ہو گناہگار ہو لوگوں، معلوم ہے کچھ کس کے طرف دار ہو لوگوں، کیوں آپ کے آقاؤں میں اور ہم میں ٹھنی ہے، معلوم ہے کس واسطے اس جہاں پہ بنی ہے، ستوت نہ حکومت نہ حشم چاہیے ہم کو، اورنگ نہ افسر نہ علم چاہیے ہم کو، زر چاہیے نہ مال و درہم چاہیے ہم کو، جو چیز بھی فانی ہے وہ کم چاہیے ہم کو، سرداری کی خواہش ہے نہ شاہی کی حوث ہے، ایک حرف یقین دولت ایمان ہمیں بس ہے، طالب ہیں اگر ہم تو فقط حق کے طلبگار، باطل کے مقابل میں صداقت کے پرستار، انصاف کے نیکی کے مروت کے طرفدار، ظالم کے مخالف ہے تو بے کس کے مددگار، جو ظلم پہ لعنت نہ کرے آپ نہیں ہے، جو جبر کا منکر نہیں وہ منکر دین ہے، تا حشر زمانہ تمہیں مکار کہے گا، تم مہد شکن ہو تمہیں غدار کہے گا، جو صاحب دل ہے ہمیں ابرار کہے گا، جو بندہ حر ہے ہمیں احرار کہے گا، نام اونچا زمانے میں ہر انداز رہے گا، نیزے پہ بھی سر اپنا سر فراز رہے گا، کر ختم سخن
محو دعا ہو گئے شبیر، پھر نعرہ زنا محو فغا ہو گئے شبیر، قربان رہے صدق و صفا ہو گئے شبیر، خیموں میں تھا کہرام جدا ہو گئے شبیر، مرکب پہ تنے پاک تھا اور خاک پہ سر تھا، اس خاک کے تلے جنت فردوس کا در تھا،